like, share, subscribe and press the bell icon for Unchi Awaaz India. नाजरीन, ऊंची आवाज़ इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान इब्राहिम नफीस। नहीं नशेमन तेरा कसरे सुल्तानी की गुंबद पर, नहीं नशेमन तेरा कसरे सुल्तानी की गुंबद पर, तो शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। हज़रत अल्लामा इकबाल का ये शेर यकीनन बिलखुसूस मिल्लत इस्लामिया के लिए आम था, लेकिन हदफ यही था कि नौजवान इस शेर को समझें और इस शेर के मिस्दाक अपनी परवाज़ को शाहीन के बराबर कर लें। लेकिन आज कहीं ना कहीं मिल्लत का नौजवान भटका हुआ है। उसे इस बात का एहसास नहीं कि वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं, इस पर उसे गौर करने की ना ही फुर्सत है और ना ही समाज इसकी इजाज़त दे रहा है। ऐसे मौके पर एक प्लेटफॉर्म का एहतमाम किया गया और नौजवानों को अपनी ज़िम्मेदारियां समझने के लिए मुस्तकिल एक मुहिम चलाई गई, रियासत भर में मुहिम चलाई गई सॉलिडारिटी यूथ मूवमेंट की जानिब से, कि इस सिलसिले में नौजवानों को अपनी ज़िम्मेदारियां क्या है इसका एहसास कराया गया। आज इख्तितामी इजलास है शहर के ईदगाह कुद्दुस साहब में और मस्जिद कादरिया का ये पूरा मैदान भरा हुआ है। नौजवानों को अपना एहसास कराने के लिए मुस्तकिल एहतमाम किया गया है, जहाँ न सिर्फ रियासत कर्नाटक बल्कि हिंदुस्तान भर के मुख्तलिफ़ हिस्सों से अमायदीन शरीक हुए हैं। जानते हैं इसके कन्वीनर मोहतरम अकील अहमद से कि इस प्रोग्राम की नौइयत क्या है, क्या ज़िम्मेदारियों का एहसास दिलाना चाहते हैं और क्या पैगाम रहेगा। जानते हैं मोहतरम अकील अहमद से। जी सर, बताइए। सॉलिडारिटी यूथ मूवमेंट का ये जो कॉन्फ्रेंस आज कुद्दुस साहब ईदगाह मैदान में जो मुनक़्क़िद किया गया है, इसका थीम है होप, रेजिलियंस और डिग्निटी। इसके सिलसिले में तकरीबन 3 महीने से तैयारियां चल रही थी। रियासत भर में कर्नाटक का स्टेट लेवल प्रोग्राम है, तो सारे स्टेट से मोर दैन 5000 यूथ जो है यहाँ पे आज अल्हम्दुलिल्लाह ज्वाइन हुए हैं। तो हमारा मकसद ये था कि आजकल के हालात में जब इतने सारे आजमाइशें आ रही हैं, या तो नौजवान मायूस हो जा रहा है, एक बड़ा तबका जो है या तो बहुत ज़्यादा इमोशनल होकर कुछ गलत जो है इक़दामात मजबूर है। तो ऐसे मौके पे हमें नौजवानों को जो है वो उम्मीद दिलाना था कि ऐसे में हमें मायूस भी नहीं होना है, गलत काम भी नहीं करना है, बल्कि हमें अल्लाह ताला ने जो ज़िम्मेदारी दी है कि लोगों को सही काम, अच्छे काम की तरफ बुलाया जाए और बुराई से रोका जाए और यहाँ पे अदल व इंसाफ को क़ायम किया जाए। तो इस सिलसिले में क्या स्टेप्स लिए जा रहे हैं? नौजवानों में खुद एतमादी पैदा करने के लिए क्या तरीक़ेकार आपके पास बनाया गया है? प्लानिंग क्या है, मंसूबे क्या हैं? जी, हमारे ऑब्जेक्टिव्स जो है बहुत वाइड हैं। एक तो एक आइडियल इस्लामिक पर्सनालिटी बनाना है, उनके इकोनॉमिकल एम्पावरमेंट करना है, उनके मसाइल को हल करना है, इकोनॉमिकल इशूज़ को, और उनके मॉरल जो एबिलिटी ये है, मॉरल जो ये मियार को जो है बहुत बड़ा करना है हम लोगों को। और ऑब्वियसली यहाँ के जितने भी मसाइल हैं, सोशल राइट्स हैं, ह्यूमन राइट्स हैं, इनके लिए स्ट्राइव करने वाले नौजवान करना है। तो हम इसके सिलसिले में बहुत सारे प्रोग्राम्स किए, कॉन्फ्रेंसेस किए, और इसके साथ साथ रिसेंटली एंटी ड्रग कैंपेन चलाया गया जिसमें बहुत सारा अवेयरनेस क्रिएट किया गया और एक नेटवर्क बिल्ड किया गया कि किस तरह से हम रिसोर्सेज को एक्सेसिबल बनाया जाए लोगों तक। और इसके साथ साथ कई जगह इकोनॉमिकल एम्पावरमेंट के लिए जॉब फेयर्स किए गए, एंटरप्रेन्योरशिप के कई वर्कशॉप्स हम लोगों ने मुनक़्क़िद किए। तो ये सारी चीज़ें हम लोग इसके दौरान जो हम लोगों ने किए हैं। अगर हम हमारे मुल्क के पिछले 15 साल का एक जायज़ा लें तो जो हालात मुल्क में बने हैं वो बड़े ही तशवीश के हालात हैं, और इन हालात में ख़ुसूसियत के साथ मुस्लिम नौजवानों को जो सूरत हाल का सामना है, उसने मुस्लिम नौजवानों की बहुत सारी मुस्बित कोशिशों के बावजूद कि मुस्लिम नौजवानों की एक बड़ी तादाद तालीमी मैदान में आगे बढ़ रही है, प्रोफेशनल तालीम में आगे बढ़ रही हैं, उसके बावजूद भी उनको जिस तरह की हॉस्टिलिटी का सामना है, उसने एक बड़ी ही मनफी कैफियत मुल्क और मुल्क के हालात में उनके लिए पैदा कर दी है। और हम ये समझते हैं कि मुस्लिम नौजवान जो न सिर्फ मिल्लत का बल्कि मुल्क का एक बड़ा सरमाया है, वो किसी तरह से भी इस कैफियत का शिकार ना हों। इस कैफियत से मुस्लिम नौजवान को हम निकाल बाहर करें। और इसके अलावा सिर्फ मुस्लिम नौजवान को फोकस करके क्या मिल्लत की तामीर या मिल्लत की तरक्की के लिए इक़दाम अपनाए जा सकते हैं, या दीगर तबक़ात को भी इसमें शामिल करना ज़रूरी समझा जाएगा? जी, इस वक्त मुस्लिम नौजवानों को पहले उनकी अपने मिल्लत
اور ملک کے تئیں بحیثیت مسلمان جو ذمہ داری بنتی ہے اس کا ایک احساس اور اس کے لیے آگے بڑھانے کے لیے ہم ان کو یہاں پر جمع کیے ہیں. اور ہمارے پروگرام میں یہ بات شامل ہے کہ ہمارے مسلم نوجوان صرف اپنے ہی کمیونٹی کے طور پر کام کرنے والے نہیں بلکہ ملک کے دوسرے مختلف کمیونٹی کے نوجوان جو ملک میں مثبت اور تعمیری کردار ادا کر رہے ہیں اور حق اور انصاف کے لیے یہاں پر وہ اپنی کوششیں کر رہے ہیں اور اپنے آپ کو خطرات میں ڈال رہے ہیں ملک کے تابناک مستقبل کے لیے، ایسے حالات میں ان کے ساتھ بھی وہ مل کر کام کریں. جہاں نوجوانوں کے سماجی مسائل ہیں، ان کے معاشی مسائل ہیں، وہ ایک مسئلہ اپنی جگہ ہے، لیکن دوسری طرف اگر جائزہ لیں تو کہیں نہ کہیں انہیں گرفتار کر دینا، انہیں جیل کے سلاخوں کے پیچھے ڈھکیل دینا، معصوموں کی گرفتاریوں کا مسلسل سلسلہ بڑھتا جا رہا ہے. تو نوجوانوں کے لیے یہ بھی بہت بڑا چیلنج ثابت ہو رہا ہے. اس سلسلے میں کیا اقدامات اٹھائے جا سکتے ہیں؟ جی، اس سلسلے میں ہم دو چیزوں پر کام کر رہے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ملک میں جو اس وقت ماحول بن رہا ہے نفرت کا، اور خصوصاً مسلم نوجوانوں کو اس نفرت کے ماحول کا جو سامنا ہے اس کے تعلق سے ہم ان کو یہ بتا رہے ہیں کہ ہم کو اپنے آپ کو مشتعل نہیں ہونے دینا ہے. ہم کو ایک صبر کے ساتھ، استقامت کے ساتھ اور مثبت سوچ کے ساتھ اس ماحول میں اپنے آپ کو اٹھ کھڑا کرنا ہے. تمام انصاف پسند افراد، سول سوسائٹی اور جو فکر مند شہری ہیں ملک میں اپنے اثرات رکھتے ہیں، ان کے ساتھ مل کر یہاں پر انصاف کو قائم کرنے اور عدل کے متعلق، انصاف کے اداروں کے متعلق ملک کے شہریوں کے اندر ابھی بھی ایک امید کی کرن رکھنے کے لیے ہم اس پر کام کر رہے ہیں. کسی بھی سوسائٹی کا جب جائزہ لیتے ہیں تو کچھ ظاہری حالات ہوتے ہیں، کچھ ذہنی حالات ہوتے ہیں. عقل مندی اسی میں ہے کہ ہم ذہنی حالات پر نظر رکھیں، ذہنی حالت پر نظر رکھیں. بظاہر کچھ لنچنگ ہو گئی، کچھ مار پکڑ دھکڑ ہو گئی، کوئی جیل میں چلے گیا، یہ کوئی اتنی بڑی خرابی نہیں ہے. خرابی اس وقت ہوتی ہے جب مسلمان یا نوجوان ہار مان لے یا مایوس ہو جائے یا اپنے طریقے سے ہٹ جائے. تو کہیں نہ کہیں نوجوانوں میں مایوسی نظر آ رہی ہے. مجھے جو نظر آتا ہے وہ یہ کہ دنیا جو کچھ کر لے، خدا کا نام لینا، اللہ کا نام لینا، مسجد میں آج آنا تو مسلمان نوجوان آتا ہے اور کوئی آدمی خدا کی طرف راغب نہیں ہے. اپنی آئیڈینٹی کو اسرٹ کرنا، داڑھی چھوڑنا، اپنا نام پر وہ رکھنا، ٹوپی پہننا، وہ مسلمان نوجوان کرتا ہے. In other words, he is proud of his identity. He is proud of his relationship to Allah and Nabi sallallahu alayhi wasallam. اور اپنے طریقوں کو وہ اسرٹ کر رہا ہے اتنے پریشر کے باوجود. تو ایسے پروگرام کہاں تک مؤثر ثابت ہو سکتے ہیں ٹھیک ہے، ذہنیت کو فروغ دینے کے لیے؟ تو ایک تو یہ بات ہے کہ ہم نوجوانوں کے تعلق سے مایوس تو نہیں ہیں، ایک خدشہ تو ہے مگر مایوس تو نہیں ہے. پوری دنیا بھر میں مسلمان نوجوان کا آج ڈنکے کی چوٹ پر آواز اٹھ رہی ہے اور اتنا اٹھی ہے کہ سارے لوگ اس سے چوکنا ہو گئے ہیں کہ کیا ہے. مسلمان نوجوان شادی کرتا ہے، مسلمان نوجوان کو بچے ہیں، مسلمان نوجوان منشیات سے دور ہے. بائی اینڈ لارج ایکسیپشنز، فرنج ایلیمنٹس، یہ وہ نہیں دیکھ کر ہم طے کریں. بائی اینڈ لارج سوسائٹی کو دیکھیں گے تو مسلم نوجوان کو دیکھ کر بہت ہمت بڑھتی ہے اور اس کو بہتر بنانا ہے. اور اس تعلق سے ایک تو یہ کہ مسلمان نوجوان کو مایوس ہونے سے اگر بچانا ہے تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے اور وہ ایمان اور انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا اسوہ. کیا ہندوستان میں ہم محسن نہیں بن سکتے؟ رادر دین ری ایکٹیو، غصہ، مار توڑ، اس کا اظہار، ری ایکشن کرنا، ہم اس کو پازیٹیولی لیں اور اس ملک میں ایک پازیٹیو رول ادا کریں. اور اس ملک میں اتنے غربا ہیں، اتنے مظلوم ہیں، اتنے کمزور ہیں، اگر ہم ان کے لیے ایک ضرورت بن جائیں، ایک ان کے لیے فائدہ مند شخصیت بن جائیں تو پھر یہ ملک ہمارے گلے لگے گا. ڈاکٹر صاحب، سوال یہ ہے کہ تعلیم یافتہ طبقہ ہے جو کہیں نہ کہیں اس سلسلے میں پہل کرتا ہے، وہ جانتا ہے کہ کیسی قیادت کو اپنا کر اپنی نوجوانی کو
استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن زیادہ تر تعداد چونکہ تعلیم سے دور ہونے کے سبب نوجوانوں کا ایک بڑا طبقہ ایسا ہے جو قیادت کو ڈھونڈ رہا ہے، ایک بہترین قائد کی شکل میں ان کے سامنے کوئی چہرہ ابھر کر سامنے نہیں آ رہا ہے۔ تو اس مایوسی کو دور کرنے کے لیے کیا لائحہ عمل تیار کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے، جو لیڈرشپ کا فقدان کہا جاتا ہے، ہمارے پاس یہ اس کی سوچ یوں ہے کہ بھی لیڈرز کا فقدان نہیں ہے، فالوورز کا اطاعت گزاری، فالوورز، سمعنا و اطعنا، اپنے ایگوز اور اپنے ایروگنس کو کم کرنا اور خدا کے سامنے جھک جانا، اور جو منزل نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی، جو دنیا کی آخرت کی، اس کی طرف مسلمان کو، اور اس سلسلے میں یونٹی یہ چاہتی ہے کہ آپ امیر کی اطاعت کرو۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ برنگ پیپل ٹوگیدر، اور عمارت بھی ایسی، لیڈرشپ بھی ایسی، یہ نہیں کہ پرسنالٹی کلٹ ہو اور میرے پیچھے چلو۔ ہم لیڈر کبھی آگے چلتا ہے، کبھی پیچھے چلتا ہے، جیسا شیپرڈ ہوتا ہے، مگر منزل دکھانا اور منزل کی طرف لے کے جانا۔ تو ناظرین، یہ تھے محترم ڈاکٹر طٰہٰ متین، جو برسوں سے نوجوانوں کی تعمیر و ترقی کے سلسلے میں اور نوجوانوں کے رول کو ملت کے لیے مفید بنانے کے لیے جو طریقہ کار اختیار کرنا چاہیے برسوں سے کام کر رہے ہیں، وہ تجربات تھے جن کا ماننا یہ ہے کہ آج قیادت سے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ سیرت کے مختلف گوشے ہمارے سامنے موجود ہیں، ان گوشوں کو اپنا کر کہیں نہ کہیں سیرت ہی کے پس منظر میں نوجوانوں کی قیادت کو مضبوط کیا جا سکتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ وہ اپنا ایگو اور اپنا مفاد چھوڑ کر، اپنی انانیت چھوڑ کر لیڈرشپ کو تسلیم کریں جو سیرت رسول کے پس منظر میں ہمیں ملتی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ نوجوانوں کو یہ اقدام مستقبل میں کتنا کارآمد ہوتا ہے، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ ناظرین، ہماری یہ رپورٹ آپ کو کیسی لگی ہمیں ضرور اطلاع کریں، اور ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں اور نیچے گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہر نوٹیفیکیشن آپ تک برابر پہنچے۔ شکریہ۔